हम 12 मिनट में एक शख्स को एक्सटेंशन देने के लिए उसके कानून पर कौमी असेंबली और सेनेट इकट्ठी हो सकती हैं, लेकिन आप लोगों के मसाइल को हल करने के लिए वो इकट्ठी नहीं हो सकती। दोस्तों, ना तो इस मुल्क में जमहूरियत है और ना ही इस मुल्क में इंसानी हकूक है। पिछले 7-8 सालों से अगर इस मुल्क की तमाम सियासी गुफ्तगू को समेटा जाए तो वो 2-3 अल्फाज में समेटी जा सकती है: पनामा और तोशाखाना। इन पिछले 7-8 सालों में हमारी मुल्क की इस सियासत में अवाम के इश्यूज कहां गए, अवाम की जिंदगियों के ऊपर गुफ्तगू कहां गई। बलूचिस्तान के जो आज हमने बैठकर यहां पर मसाइल सुने, इससे पहले भी हम सुनते रहते हैं, लेकिन अब हालात इस नहज पर पहुंच रहे हैं कि हमने अगर इन मसाइल का संजीदगी से हल ना निकाला तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान को नुकसान हो सकता है। लेकिन आज भी इस मुल्क में जो पॉलिटिकल ब्रेकडाउन है, जो सियासत का ब्रेकडाउन है, एक तरफ हम माशी तबाही और माशी दिवालियापन के तो करीब खड़े ही हैं, लेकिन जो पॉलिटिकल ब्रेकडाउन है वो भी इस हद तक हो गया कि कोई अवाम के इश्यूज के ऊपर बात करने के लिए तैयार नहीं है। आज अवाम में और सियासी जमातों में एक डिस्कनेक्ट पैदा होता जा रहा है। यहां पर जितनी गुफ्तगू हुई, ये गुफ्तगू अगर कोई हकीकी मायनों में पाकिस्तान के लिए दर्द रखता है तो उसकी आंखें खोलने के लिए काफी है। हर मुकर्रर ने इस जानिब तवज्जो दिलाई और बड़े दुखी दिल के साथ उन्होंने कहा कि ये हम और हमारी जेनरेशन ही रह गई है जो ये गुफ्तगू कर रही है, यहां का नौजवान ये गुफ्तगू नहीं कर रहा। इस मुल्क के 64% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। आज से चंद दिन पहले एक सर्वे आया, पाइड एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने वो सर्वे किया। उस सर्वे में ये चीज सामने आई कि इस मुल्क का 70% नौजवान जो है वो ये मुल्क छोड़कर जाना चाहता है। यहां पर जो सूरत हाल है, अगर कोई मुल्क नहीं छोड़कर जा सकता तो पहाड़ों पर तो जरूर जाना चाहता है। तो आखिर इस सूरत हाल को किसने रेस्क्यू करना है? और आज भी हमारे पास मौका है। हर मुकर्रर ने, कोई ऐसा मुकर्रर यहां पर नहीं था कि जिसने ये नहीं कहा कि सियासत को मौका दे। वाडेला साहब ने बहुत अच्छी गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू में उन्होंने बतौर एक सियासी वर्कर वो यही कुछ कह सकते थे कि हम पीसफुल तरीके से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, पीसफुल तरीके से हम अपनी राइट्स की मूवमेंट चला रहे हैं गवादर में। अगर आप हमें इस हक से भी महरूम करेंगे, इस मुल्क की सियासी जमातों को इस हक से भी महरूम करेंगे, इस मुल्क की सोसाइटी को इस हक से भी महरूम करेंगे, तो फिर और क्या ऑप्शन रह जाएगी? मुझे आज इस सेमिनार में जो गुफ्तगू करने के लिए जो टॉपिक दिया गया, स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी एंड ह्यूमन राइट्स इन पाकिस्तान, कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हकूक की सूरत हाल। दोस्तों, ना तो इस मुल्क में जमहूरियत है और ना ही इस मुल्क में इंसानी हकूक है। इस मुल्क में तो जमहूरियत को हमने उसी दिन दफन कर दिया था जब क़याम पाकिस्तान के बाद हमने इस मुल्क को आईन देने में नाकामी दिखाई, और जब एक डिक्टेटर ने इस मुल्क को टेक ओवर कर लिया
تو اس کے بعد اس ملک کے بنانے والے کی بہن کو بھی ہم نے غدار کہا. جمہوریت کو تو ہم نے اس ملک میں اسی دن دفن کر دیا. اس کے بعد کوششیں ہوتی رہیں, لیکن ان 75 سالوں میں آخر ہم نے کیا سبق سیکھا؟ اب یہاں اگر اس ملک میں مزید اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس کے اندر جو انوالومنٹ ہے اس کو یقین مانے ہم نے اگر دور نہ کیا, لوگوں کے مسائل پر گفتگو نہ کی, سیاست کو آگے بڑھنے کا موقع نہ دیا, لوگوں کے انسانی حقوق کی پرواہ نہ کی, تو پھر ہمارے پاس وقت بہت کم رہ جائے گا. ہم ایک امپلوژن کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اور ہم سری لنکا نہیں ہیں. یہاں پر اس ملک میں ایتھنک اور ریلیجس ڈیوائڈز اتنی ہیں, فالٹ لائنز اتنی ہیں کہ اگر خدا نخواستہ اس ملک کے اندر امپلوژن ہوتا ہے تو وہ مکمل سوسائٹی کا بریک ڈاؤن ہوگا. اور ہم اس بریک ڈاؤن کے دہانے پر کھڑے ہیں کہ ہم 12 منٹ میں ایک شخص کو ایکسٹینشن دینے کے لیے اس کے قانون پر قومی اسمبلی اور سینٹ اکٹھی ہو سکتی ہیں, لیکن آپ لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ اکٹھی نہیں ہو سکتی. یہ ہمارے نظام کا بھدا پن ہے. لیکن آج یہاں مقرر کے بعد مقرر نے پی ڈی ایم کی پالیٹکس سے ہوپ کا بھی ذکر کیا اور پھر ان سے ڈس اپوائنٹمنٹ کا بھی ذکر کیا کہ کس طرح انہوں نے درست باتیں کر کے اس ملک میں امید بھی جگائی اور کس طرح انہوں نے غلط پالیٹکس کر کے اس امید کو ضائع بھی کیا. اس ملک کے جو لوگ چاہتے ہیں وہ ہمارے سامنے ہے. ہمیں یہ جو گفتگو ہم یہاں پر کر رہے ہیں, ہمیں یہ گفتگو پورے ملک کو دکھانے کی ضرورت ہے. اور یقین مانیے میرا تعلق پنجاب سے ہے, پنجاب میں بھی ایسی صورتحال ہے کہ وہاں پر بھی گفتگو یہی ہو رہی ہے جو گفتگو آپ کر رہے ہیں. لیکن سیاسی جماعتیں وہ گفتگو کرنے کا شوق نہیں رکھتی. ان کے لیے پاور پالیٹکس اہم ہے. اور کسی بھی معاشرے میں, کسی بھی سوسائٹی میں, دنیا کا مجھے آپ کوئی ملک دکھا دیں کہ جہاں پر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو, پولرائز سوسائٹی ہو, ڈیوائڈڈ سوسائٹی ہو اور وہ ملک ترقی کر رہا ہو, اس ملک کی معیشت ٹھیک ہو. مفتاح صاحب ابھی گفتگو کریں گے معیشت پر. ہم سب جانتے ہیں کہ ملک کن حالات سے گزر رہا ہے, لیکن جتنی مرضی ہے اچھی انٹینشنز ہوں, معیشت کو کامیاب کرنے کے لیے, بہتر بنانے کے لیے آپ کو اس ملک کی فالٹ لائنز کو ایڈریس کرنا پڑے گا, اس ملک کی سیاست کو ٹھیک کرنا پڑے گا, پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ختم کرنا پڑے گا. اور وہ انفارچونیٹلی جن کا کام ہے کرنا, وہ اس کی جانب توجہ ہی نہیں دے رہے. سیاست آزاد ہو, اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہ ہو, تو تبھی ہم اپنے ملک کی معیشت اور باقی مسائل بھی ٹھیک کر سکیں گے, ورنہ ہم یہ بالکل کچھ نہیں کر پائیں گے. لیکن آج کی یہ جتنی یہاں پر گفتگو ہوئی, یہاں پر پورے ملک میں ایک بہت بڑی نا امیدی ہے, وہاں پر یہ امید بھی ہے. امید اس لیے ہے کہ سچ بولنے والے لوگوں کا آپس میں ایک رشتہ ہوتا ہے. ہمارا آپس میں یہ رشتہ موجود ہے. آپ کو یہ گفتگو کرتے ہوئے شاید خاقان عباسی صاحب بھی ملیں گے, مفتاح صاحب بھی ملیں گے, خواجہ ہوتی صاحب بھی ملیں گے, حاجی لشکری بھی ملیں گے, میر ہمایوں عزیز کرد بھی ملیں گے, نواب صاحب بھی ملیں گے, اور میں بھی ملوں گا. ہم جس جگہ موجود ہوں گے یہ گفتگو کریں گے. ہم نے اب اس گفتگو کو مین سٹریم کا حصہ بنانا ہے کہ لوگوں کے ایشوز پر آئیں, اس ملک کی سیاست کو آزاد کریں, اس ملک میں لوگوں کو انصاف دیں, ان کی زندگیوں میں بہتری لے کر آئیں, تبھی یہ ملک ایک کامیاب ملک تصور ہوگا. ورنہ یہ ملک ایک کامیاب ملک تو دور کی بات, ایک ایسا ملک تصور کیا جائے گا جو آج ہماری اس ملک میں ہے, دنیا میں اقوام عالم میں جو ہماری حیثیت آلریڈی ہو چکی ہے.